السلام علیکم ناظرین، ستارکا جہاں چینل میں خوش آمدید۔ پاکستانی مشہور اداکارہ عائزہ خان نے بے شرمی کی ساری حدیں پار کر دی۔ جی ہاں دوستو، ہم بات کر رہے ہیں مشہور اور معروف اداکارہ عائزہ خان کی۔ دوستو، عائزہ خان کا شمار پاکستان کی بہترین اداکاراؤں میں سے ہوتا ہے، اور یہاں تک کہ عائزہ خان کے انسٹاگرام پر سب سے زیادہ فالوورز ہیں، جن کی تعداد 8.9 ملین ہو چکی ہے۔ اتنے فالوورز کسی کے بھی پاکستان میں نہیں ہیں، صرف اور صرف مشہور اداکارہ عائزہ خان کے ہیں۔ دوستو، ڈرامہ سیریل چپکے چپکے کی لاسٹ ایپیسوڈ سے ایک ایسا سین منظر عام پر آیا جس پر کافی تنقید ہوئی۔ جیسا کہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ عائزہ خان نے کا پیٹ بخوبی دکھائی دے رہا ہے، جیسا ایسا لباس عائزہ خان نے پہلے کبھی زیب تن نہیں کیا۔ اور ان تصاویر پر کافی تنقید بھی ہو رہی ہے کہ عائزہ خان جنہوں نے پہلے ایسی کوئی حرکت نہیں کی، اب اس کی وجہ سے ان کے مداح ان سے ناراض ہو جائیں گے۔ اب دوستو، کمنٹ سیکشن کے ذریعے آپ ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے۔